یونیورسٹی آف سڈنی میں قبل از تاریخ کے ماہر اور موسم لباس اور زراعت قبل از تاریخ کے آئینے میں ایگریکلچر ان پری ہسٹری کلائمیٹ کلودنگ اینڈ نامی کتاب کے مصنف این گیلگن اپنی رائے دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس ابتدائی ٹیکنالوجی کے انسانی ارتقاء بالخصوص زراعت کی ترقی میں کئی طرح کے اثرات ہیں زراعت اس کھانے پینے تک محدود نہیں تھی گلگن بارہ ہزار سال قبل گلوبل وارمنگ کے واقعہ کی طرف توجہ مبزول کرواتے ہیں اور واسطہ وسطن حیاتیاتی دور اور ہولوسین کے درمیان میں کہیں پیش آیا موسم زیادہ گرم اور زیادہ مر توب ہو گیا ہم اس مرحلے پر پہنچ چکے تھے جہاں ہمارے لیے پورا لباس اتار پھینکنا ممکن نہ رہا تھا خود کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے ہم مجبوراً جانوروں کی کھال سے کپڑوں کپڑوں تک آ گئے روئی خود بخود ایک بیش قیمت تجارتی چیز بن گئی بالکل جیسے منقطع ہارا کے خطوں کے لیے جنگلی قلعے کے ریشے ہم اناج بھی اگا رہے تھے لیکن ہماری زیادہ توجہ ایسی اجناس اگانے پر تھی جس سے کپڑے بنائے جا سکیں اور بیڑ بکریاں لاما اور اپالکا کے ریوڑ پالنے پر تاکہ ان کی اون کاٹی جا سکے تاریخ کے مختلف ادوار میں پہنے جانے والے ملبوسات گلگن کہتے ہیں کہ یہ سمجھانا کافی مشکل ہے کہ قبل از تاریخ کے عہد میں گھوم پھر کر شکار کرنے والے انسان نے میں اس خوراک کے حصول کے لیے کیوں زراعت کا پیشہ اختیار کیا ہوگا اور شاید اس نے ایسا بھی نہ کیا ہو ہم گھوم پھر کر ایسے ہی شکار سے خوراک اکٹھی کرتے ہیں کرتے تھے کرتے رہتے لیکن پہننے کے لیے چمڑے اور چشم سے کم گرم نفیس کپڑوں کے جوڑوں کی ضرورت نے ہماری آوارہ گردی پر باندھ باندھا اور ہمیں ایک جگہ ٹھہرنے مہذب بننے اور دھاگے سے کپڑے بننے پر مجبور کر دیا لو جو لوگ جو کچھ پہنتے ہیں اس کا ذکر بائبل اور قرآن میں ملتا ہے یوسف کا اندھا شاندار رنگ برہنگا کوٹ برہنگ برہنگا کوٹ یا کئی رنگوں والے کوٹ سے پتہ چلتا ہے کہ کیسے مخصوص طرز کا لباس پہلے سے ہی ایک امتیازی حیثیت کا نشان تھا یا آسانی حسد اور تشدد ابھار سکتا تھا اس کے علاوہ کپڑے تیار کرنے والے اوزاروں کا ذکر بھی شامل تھا ہے سو ایک مالدار شخص کی جنت میں داخل ہونے کی نسبت ایک اونٹ کا سوئی نکے میں سے گزرنا زیادہ آسان ہے ریشم دنیاوی مال و دولت کی علامت ہے اگر دانائی کی نہیں تو اس کے برعکس جوتوں کے بغیر گمنا غربت کی علامت ہے گناہ گار فقت ٹاٹ کے کپڑوں اور راک کے حقدار ہیں لیکن, لیکن اچھے ملبوسات تقدس کے ساتھ مخصوص کیے گئے پادری بڑے بڑے جب بے پہن پہنیں گے کہ یہ خدا سے زیادہ قربت کا شکا اشارہ کرتے ہیں دوسرے الفاظ میں کپڑے بہت جلد خالص ضرورت سے ہٹ کر علامتی روپ اختیار کرے گئے اس طرح اس کے برعکس ہوا کہ بالکل ہی مادر زاد ننگا پھرنا یا انتہائی مختصر مختصراً واجبی سالی باس پہنا جو پاگل پن اور جنسی بےحدگی کا مترادف ہے اسے ممنوع قرار دیا گیا یا ذابطے کا پابند بنایا گیا اس بات پر کوئی حیرت نہیں کہ برہنا پھرنے کے شوقین جنہیں بار بار گرفتار ہوتے رہے بالخصوص سکاٹ لینڈ میں مگر ارتقائی عمل میں ہمارے اندر پیدا ہونے والی شرمساری کی خو کا تعلق محض اس بات سے نہیں کہ ایک بیانہ خواب میں آپ کسی شاہراہ تک پہنچیں اور تب تب اندازہ ہوا ہو کہ آپ نے کچھ پہنا ہی بھول گئے تھے پہنا ہی بھول گئے تھے بلکہ لباس لباس کے عمومی رجحان سے ہے اسی طرح ہمارے لباس نے ہمارے سوچنے کے انداز پر بھی اثرات مرتب کیے ہیں یہاں تک کہ انجینئر کے پت انجیر کے پتوں اور دھوتی باندھنے کے وقتوں سے بھی سے ہی ہم نے ملبوس احساس کی عادت اپنا لی ہے درمیان میں کچھ چیزوں کو نظر انداز کرتے ہوئے آج کی بات کرتے ہیں کہ سوت کاتنے والے والی مشین کی ایجاد سے کپڑوں کی سنتیں قائم ہوئی ہونے اور برطانوی فیشن سٹور بوہو کے عروج سے گزر کر آج ہم اس قبل ازداری کے ضابطہ کے وارث ہیں ضابط کے وارث ہیں کہ کیا پہنیں اور کیا نہیں شکیلا فوربز بیل فیشن کے شعبے میں ایک ماہر نفسیات ہیں جو ممکن ہے ہمیں مارکوس مارکوس کی عالمی بیماری سے بچا لیں وہ گلے میں جگمگاتا ہوا ہار ڈالا کرتی تھیں جس پر یہ الفاظ کنندہ تھے پریشان مت ہوں خوش رہا کریں اور وہ ایسے کھونے اور وہ وہ اسے کھونے پر آج بھی اس کا اظہار کرتی ہیں وہ ہار کتنی آسانی سے بات شروع کرنے کا موقع فراہم کرتا تھا وہ میرے لیے بند دریچے کھول دیتا تھا بہت سی ٹی شرٹس پر اس اب اصل جملے یا نعرے یا چبھتے ہوئے فکرے لکھے ہوتے ہیں لیکن ہر لباس کوئی نہ کوئی پیغام دے رہا ہوتا ہے یہ رونماوی جملے بتاتے ہیں کہ کپڑے محبت پھرے برے گیت جیسے ہیں ایک رومانس رومانس کی طرح ہیں ہم اپنے بارے میں جو تصورات رکھتے ہیں یہ انہیں اندر سے نکال کر باہر لے کر آتے ہیں دان ہے ریشم دنیاوی مال و دولت کی علامت ہے اگر دانائی کی نہیں تو اس کے برعکس جوتوں کے بغیر گمنا غربت کی علامت ہے گناہ گار فقط ٹاٹ کے کپڑوں اور راک کے حقدار ہیں لیکن لیکن اچھے ملبوسات تقدس کے ساتھ مخصوص کیے گئے پادری بڑے بڑے جبے جب پہن پہنیں گے کہ یہ خدا سے زیادہ قربت کا شکا اشارہ کرتے ہیں دوسرے الفاظ میں کپڑے بہت جلد خالص ضرورت سے ہٹ کر علامتی روپ اختیار کرے گئے اس طرح اس کے برعکس ہوا کہ بالکل ہی مادر زاد ننگا پھرنا یا انتہائی مختصر مختصراً واجبی سالباز پہنا جو پاگل پن اور جنسی بےحدگی کا مترادف ہے اسے ممنوع قرار دیا گیا یا ضابطے کا پابند بنایا گیا اس بات پر کوئی حیرت نہیں کہ برہنا بار, بار گرفتار ہوتے رہے بالخصوص لینڈ میں مگر ارتقائی عمل میں ہمارے اندر پیدا ہونے والی شرمساری کی خو کا تعلق محض اس بات سے نہیں کہ ایک بیانہ خواب میں آپ کسی شاہراہ تک پہنچیں اور تب تب اندازہ ہوا ہو کہ آپ نے کچھ پہنا ہی بھول گئے تھے پہنا ہی بھول گئے تھے بلکہ لباس لباس کے عمومی رجحان سے ہے اسی طرح ہمارے لباس نے ہمارے سوچنے کے انداز پر بھی اثرات مرتب کیے ہیں یہاں تک کہ انجینئر کے پت انجیر کے پتوں اور دھوتی باندھنے کے وقتوں سے, بھی، سے ہی ہم نے ملبوس احساس کی عادت اپنا لی ہے درمیان میں کچھ چیزوں کو نظر انداز کرتے ہوئے آج کی بات کرتے ہیں کہ سوت کاٹنے والے والی مشین کی ایجاد سے کپڑوں کی سنتیں قائم ہوئی ہونے اور برطانوی فیشن سٹور بوہو کے عروج سے گزر کر آج ہم اس قبل ازداری کے ضابطہ کے وارث ہیں ضبط کے وارث ہیں کہ کیا پہنیں اور کیا نہیں شکیلا فوربز بیل فیشن کے شعبے میں ایک ماہر نفسیات ہیں جو ممکن ہے ہمیں مارکوس مارکوس کی عالمی بیماری سے بچا لیں وہ گلے میں جگمگاتا ہوا ہار ڈالا کرتی تھی جس پر یہ الفاظ کنندہ تھے پریشان مت ہوں خوش رہا کریں اور وہ ایسے کھونے اور وہ وہ اسے کھونے پر آج بھی اس کا اظہار کرتی ہیں وہ ہار کتنی آسانی سے بات شروع کرنے کا موقع فراہم کرتا تھا وہ میرے لیے بند دریچے کھول دیتا تھا بہت سی ٹی شرٹس پر اس اب اصل جملے یا نعرے یا چبھتے ہوئے فکرے لکھے ہوتے ہیں لیکن ہر لباس کوئی نہ کوئی پیغام دے رہا ہوتا ہے یہ رونماوی جملے بتاتے ہیں کہ کپڑے محبت پھرے برے گیت جیسے ہیں ایک رومانس رومانس کی طرح ہیں ہم اپنے بارے میں جو تصورات رکھتے ہیں یہ انہیں اندر سے نکال کر باہر لے کر آتے ہیں جو کچھ پہنتے ہیں اس کا ذکر بائبل اور قرآن میں ملتا ہے یوسف کا اندھا شاندار رنگ برہنگا کوٹ برہنگا کوٹ یا کئی رنگوں والے کوٹ سے پتہ چلتا ہے کہ کیسے مخصوص طرز کا لباس پہلے سے ہی ایک امتیازی حیثیت کا نشان تھا یا بآسانی با حسد اور تشدد ابھار سکتا تھا اس کے علاوہ کپڑے تیار کرنے والے اوزاروں کا ذکر بھی شامل تھا ہے سو ایک مالدار شخص کی جنت میں داخل ہونے کی نسبت ایک اونٹ کا سوئی کے نکے میں سے گزرنا زیادہ آسان ہے ریشم دنیاوی مال و دولت کی علامت ہے اگر دانائی کی نہیں تو اس کے برعکس جوتوں کے بغیر گمنا غربت کی علامت ہے گناہ گار فقط ٹاٹ کے کپڑوں اور راک کے حقدار ہیں لیکن, لیکن اچھے ملبوسات تقدس کے ساتھ مخصوص کیے گئے پادری بڑے بڑے جبے جب پہن پہنیں گے کہ یہ خدا سے زیادہ غربت کا شکر اشارہ کرتے ہیں دوسرے الفاظ میں کپڑے بہت جلد خالص ضرورت سے ہٹ کر علامتی روپ اختیار کرے گئے اس طرح اس کے برعکس ہوا کہ بالکل ہی مادر زاد ننگا پھرنا یا انتہائی مختصر مختصراً واجبی سالباز پہنا جو پاگل پن اور جنسی بےحدگی کا مترادف ہے اسے ممنوع قرار دیا گیا یا ضابطے کا پابند بنایا گیا اس بات پر کوئی حیرت نہیں کہ برہنہ پھرنے کے شوقین جنہیں بار بار گرفتار ہوتے رہے بالخصوص لینڈ میں مگر ارتقائی عمل میں ہمارے اندر پیدا ہونے والی شرمساری کی خو کا تعلق محض اس بات سے نہیں کہ ایک بیانہ خواب میں آپ کسی شاہراہ تک پہنچیں اور تب تب اندازہ ہوا ہو کہ آپ نے کچھ پہنا ہی بھول گئے تھے پہنا ہی بھول گئے تھے بلکہ لباس لباس کے عمومی رجحان سے ہے اسی طرح ہمارے لباس نے ہمارے سوچنے کے انداز پر بھی اثرات مرتب کیے ہیں یہاں تک کہ انجینئر کے پت انجیر کے پتوں اور دوتی باندھنے کے وقتوں سے, بھی سے ہی ہم نے ملبوس احساس کی عادت اپنا لی ہے درمیان میں کچھ چیزوں کو نظر انداز کرتے ہوئے آج کی بات کرتے ہیں کہ سوت کاٹنے والے والی مشین کی ایجاد سے کپڑوں کی سنتیں قائم ہوئی ہونے اور برطانوی فیشن سٹور بوہو کے عروج سے گزر کر آج ہم اس قبل از تاریخ کے ضابطہ کے وارث ہیں ضبط کے وارث ہیں کہ کیا پہنیں اور کیا نہیں شکیلا فوربز بیل فیشن کے شعبے میں ایک ماہر نفسیات ہیں جو ممکن ہے ہمیں مارکوس مارکوس کی عالمی بیماری سے بچا لیں وہ گلے میں جگمگاتا ہوا ہار ڈالا کرتی تھی جس پر یہ الفاظ